हेलो अस्सलाम वालेकुम। चलें आए। अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब, कैसे हैं? यहाँ बैठे हुए हैं। बस क्या करें, लाइट ही नहीं है। चले आए फिर ऊपर चलते हैं, आपसे बात हुई थी ना। ठीक है चले। काशीपुर नब तैयार नबी ने जीते जी हो बुलावा किसी दिन, हाल गम मुस्तफा को सुनाए थाम कर उनके रोजे की जाली, और ये कहे भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। अस्सलाम वालेकुम, आप वहाँ पाकिस्तान देख रहे हैं। मेरा नाम उसामा मलिक है। शहीद अमजद साबरी को दुनिया से रहलत फरमाए हुए 8 साल हो गए हैं। उनके जो साथी आज मौजूदा दुनिया में हैं वो किस हाल में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आइए उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर पहले तो बताएं कि अमजद साबरी के साथ आप तो उनके साथी थे, दुख दर्द के साथी, तमाम हर चीज़ में आप जहां वो जाते थे परफॉर्म करते थे वहीं पर होते थे, तो कैसा उनके साथ सफ़र रहा? सफ़र ये दुनिया में आए ये सफ़र ही है हमारा पूरा, लेकिन अल्लाह ने एक सिलसिला बना रखा है इस पेट को सिस्टम चलाने के लिए, तो अल्लाह ने वो वसीला अमजद साबरी को बनाया। और अमजद साबरी ये बड़े खुश नसीब लोग होते हैं, जिसे हिंदी में कहते हैं भाग्यशाली, नसीबों वाला। तो अमजद साबरी के जो वालिद साहब थे वो दरवेश आदमी थे। उनके छोटे भाई मकबूल साबरी वो क्लासिकल बाकायदा उन्होंने तरबियत दी और गाने को प्रॉपर तरीके से उन्होंने सीखा। और उनके दादा यानी अमजद के दादा वो भी माशाल्लाह क्लासिकल घराने से, सैनिया घराना कहलाते हैं ये। तो जो गुलाम फरीद साबरी थे वो दरवेश थे, कवाल के साथ साथ एक यानी अंदर से यानी फुकरा टाइप के थे, फ़कीर तबीयत के थे कि, और अल्लाह उन पे मेहरबान था। उनका कहना जो अल्लाह वो यहाँ से निकलती थी, तो अल्लाह उनके अंदर मौजूद था, और वो तो हर इंसान में ही मौजूद है। वो फुकरा थे। वो अमजद साबरी चूँकि तरबियत भी बाप से ली थी उन्होंने, और उनकी जो वालदा अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे, वो भी ऐसी ही उनकी तबीयत थी जैसे कि गुलाम फरीद साबरी साहब की। क्योंकि ज़ाहिर है एक लाइफ पार्टनर होता है ना, वो उसी लाइन पे होता है जो मियाँ को जैसे उन्होंने देखा। तो अमजद साबरी ने हमें यूँ रखा जैसे माँ बच्चों से, बाप अपने औलाद से दस्त शफ़क़त रखता है, ऐसे ही उन्होंने। तो हमने 2001 से लेके 2016 आखिरी सफ़र था उनका, तो 2016 22 जुलाई या पत्नी जून ऐसे करके ना ये सानिया हुआ था। तो हमें उन्होंने बुज़ुर्गों से हमने सुना है कि अच्छे आदमी की पहचान होती है एक तो दस्तरखान पे खाना खाते हुए, और एक सफ़र करके देख लें तो पहचान हो जाती। तो वो दोनों ही यानी जो कहावत थी उसमें वो परफेक्ट थे। सफ़र में वो उन्होंने एक हमें महसूस नहीं, क्योंकि जो यूरोप कंट्री का सफ़र करते हैं, पाकिस्तान में तो हाँ अपनी लैंग्वेज बोलते हैं, पंजाबी है, सिंधी है या पश्तून है, लेकिन उर्दू तो यहाँ कसरत से, क्योंकि पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान है, तो यहाँ तो उर्दू हर आदमी ज़ुबान जो समझ भी लेता है। और लेकिन यूरोप अमेरिका में तो लैंग्वेज चेंज हो जाती है। मैं पार्टी के अंदर अनपढ़ था, मुझे इंग्लिश नहीं आती थी, तो वहाँ उनका मैंने शफीक दिल होना, जो शफीक दिल थे, दस्ते शफ़क़त रख के मुझे यानी मेरा हौसला उन्होंने बढ़ाया कि चंदा, वो नाम तो मेरा मोहम्मद सलीम साबरी वल्द हबीब अहमद है। अच्छा, चंदा भी कहा जाता है। हाँ अच्छा, दूसरा ये आज मैं आपको एक साबरी की बारे में बता देता हूँ, क्योंकि कईयों को एतराज़ हो गया था कि जी सलीम साबरी क्यों है। तो सलीम साबरी अमजद साबरी की वजह से नहीं हूँ। अच्छा, फिर कैसे? ये हमारा एक सिलसिला है, पंफलेट लेके नहीं, हमारा एक सिलसिला है। मेरा पीर खाना है ज़िला मियांवाली, तहसील इसखेल,
شیخ محمود والا. میرے جو پیر و مرشد ہے ان کا نام ہے حبیب اللہ خان. دادا پیر ہے ان کا نام ہے حمید اللہ خان. تو عیسیٰ خیل میں ان کا مزار شریف ہے, شیخ محمود والا میں, ضلع میاں والی, تحصیل عیسیٰ خیل میں. وہاں سے میں مرید بنا ہوں. اور اچھا, اب یہ ہمارا ایک یہ پورا وہ ہے اچھا یہ سلسلہ ہے آپ کا. دربار عالیہ کا یہ پمفلیٹ ہے. اچھا یہ پمفلیٹ ہے. اس پہ لکھا ہوا ہے, یہ ہر مرید کو آتا ہے جب بھی عرس مبارک ہوتا ہے. یہ لکھا ہوا ہے حمید اللہ خان, سلسلہ پورا. سے میں مرید ہوں, ان کا نام ہے سائیں حبیب اللہ خان. اچھا حبیب اللہ خان صاحب. جی جی, ضلع میاں والی, تحصیل عیسیٰ خیل. یہ پورا ایڈریس نیچے لکھا ہوا ہے. صحیح. تو اس سلسلے سے ہاں اس سلسلے سے ہوں. اچھا, یہ فیض اللہ ان کے بھائی ہیں, نصر اللہ خان, یہ ابھی سجادہ نشین ہے. اچھا وہاں کے ابھی جو موجود ہیں یعنی صاحب مسرت وہ ہیں نصر اللہ خان دربار کے. جی ہاں. تو میری جو مسز ہیں یہ ان سے مرید ہیں. تو ہمارا پورا الحمدللہ. اور میرے والد صاحب ہیں وہ توسا شریف سے مرید ہیں, جو نظامی سلسلے کے. میرے ابو, ان کا نام ہے حبیب احمد نظامی, میرا نام ہے محمد سلیم صابری. تو اسی وجہ سے تو کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے آج, کیونکہ لوگوں کو نہیں معلوم. وہ زیادہ تر یہ سمجھتے ہیں کہ جو صابری ہے وہ امجد کی فیملی سے ہے, غلام فرید صابری کی فیملی سے. تو غلام فرید صابری, امجد صابری, یہ ایک سلسلہ ہے. تو میں محمد سلیم صابری ولد حبیب احمد, میں صابری سلسلے سے مرید ہوں. تو اس پہ کسی کو آبجیکشن نہیں کرنی چاہیے. اچھا چلیں, آپ نے یہ بھی کلیئر کر دیا, ورنہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ آپ نے امجد صابری کی وجہ سے اپنے نام کے ساتھ صابری لگا لیا. جی جی. اور میرا الحمدللہ میرا NIC پہ, میرے شناختی کارڈ یعنی گورنمنٹی لیول پہ میرا نام صابری. یہ نہیں کہ میں کوئی وزٹنگ کارڈ بنایا اس پہ صابری لکھوایا, نہیں نہیں, میرا گورنمنٹی لیول پہ میرا نام صابری ہے. NIC پہ بھی محمد سلیم صابری ہی ہے میرا. تو یہ اچھا یہ بتائیں, دنیا میں کہاں کہاں آپ نے ان کے ساتھ پرفارم کیا؟ میں نے میرا وہ ذہن بھی نہیں رہا. آج مجھے تقریباً بقرعید کو آج کتنے دن ہو گئے, 5 دن ہو گئے. میں 5-6 دن سے میں بیمار پڑا ہوا ہوں, اور گرمی میرے کو سر میں بیٹھ گئی. چنے بیچتا ہوں آج کل میں بالٹیوں میں. جو کبھی یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے شیروانی, یہ شیروانی کبھی میں پروگرام میں پہنتے تھے. یہ جنا کیپ جو کبھی سر کا زینت ہوتی تھی ہماری, یہ پہن کے کبھی اسٹیج پہ پرفارم کرتے تھے. تو آج بڑا مشکل, آج یہ جنا کیپ شیروانی رکھی ہوئی ہے کہ شاید کبھی اللہ ہمیں کوئی ہمارے ملک کے کسی. تو ایسا کیا ہوا آپ کے ساتھ, ایسا کیا مشکل وقت آیا کہ یہ چنے بیچنے لگے؟ چنے تو جی کیا کریں, مجبوری ہے. یہ دوزخ ہے نا جی, پیٹ یہ کھانا مانگتا. پھر میرے بچے ہیں, ان کو اسکول کی یاد ستاتی میرے بچوں کو. میرے بچے بار بار تنگ کرتے ہیں, بابا ہم نے اسکول جانا ہے, ہم نے پڑھنا ہے. تو میں یہ ہماری جو گورنمنٹ ہے تھوڑا سا ابھی دیکھنا لائٹ نہیں ہے, ہم میں باہر بیٹھا ہوا تھا آپ کے سامنے. تو اب میری بچی گھر میں, اس وقت بھی آپ دیکھیں میرے پسینے ٹپک رہے ہیں, یہ اتنا گھر جو ہے گرم ہو رہا ہے, مجھ سے یہاں بیٹھا نہیں جا رہا. آپ کس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں آپ ہی جانتے. کیا بتاؤں, ابھی میں پانی بھر کے لایا ہوں. میں بیمار ہوں لیکن میں پانی بھر کے لایا ہوں. موٹر, اچھا پانی بھی نہیں آتا ہے؟ نہیں پانی آتا ہے, موٹر خراب تھی تو میرے پاس پیپر منی نہیں تھی. تو میں اپنا یہ بھی, یہ جو پنکھے ہیں یہ کسی مہربان نے دلائے ہمیں. اچھا, یہ جو اوپر پنکھے جو لگے ہوئے ہیں یہ چائنا والے پنکھے, بڑے پنکھے ہیں. نہیں تو ایسا کیا آپ کے ساتھ 2016 کے بعد پیش آیا کہ آپ اس حالت پر آ گئے؟ بس کیا بتائیں کہ ہمارا جو ایک روزی کا سسٹم تھا وہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت فرمائے, انہوں نے چھین لیا. کس نے؟ جنہوں نے امجد صابری کو شہید کیا ہے. تو اللہ انہیں ہدایت فرمائے کہ انہوں نے تھوڑا سا بھی نہیں سوچا کہ کتنے سسٹم ان کے پیچھے, ان ایک کی وجہ سے کتنے گھر چل رہے ہوں گے. اور میں خاص طور پہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا. میں ان کا خدمت گزار بھی تھا. یہ تمام جو امجد کو قریب سے جانتے, ان کے گھر سے لے کے دوست, اہل محلہ سب جانتے کہ آغا خان میں جب وہ ایڈمنٹ تھے تو میں نے 2 ہفتے تک میں نے گھر کا منہ نہیں کیا. جب آغا خان میں وہ ان کا آپریشن ہوا تھا کولے کا, تو میں 2 ہفتے یا 1.5-2 ہفتے بالکل گھر پہ نہیں آیا ہوں. پھر ان کے بڑے بھائی تھے عظمت صابری, وہ تھے طبا ہاسپٹل میں نا عزیز آباد میں. تو تقریباً 1.5 مہینہ میں یہاں سے 1 گھنٹے کے لیے آتا تھا. 1.5-2 مہینے یا 2.5 مہینے ایسے کر کے طبا ہاسپٹل کے بعد ایک اور ہاسپٹل میں ان کو کیا ایڈمٹ کر دیا تھا. تو ان کو بائی پاس ہوا تھا. میں نے یہاں سے ٹیکسی میں جاتا تھا
اور ٹیکسی سے 1 گھنٹے کے لیے آتا تھا, نہا کے پھر واپسی جانا. 1.5-2 مہینے میں نے ان کی خدمت کری ہے. تو حالانکہ 14 ممبر تھے, کوئی بھی کر سکتا تھا, لیکن امجد بھائی نے ایک بات کہی تھی کہ بیٹا یہ عظمت صابری یہ میرا بھائی ہے, تو مجھے انکار کر دیو, لیکن میرے اجو بھائی کو, ان کو اجو بھائی بولتے تھے پیار سے, تو وہ تھوڑا تبھی گورنمنٹی جاب کرتے تھے وہ, تو تھوڑا دماغ کے بھی تھوڑا سا غصے والے تھے, تو مجھ پہ غصے ہوتے تھے. لیکن امجد بھائی نے کہا کہ میرا بھائی ہے, یہ تجھے کچھ بھی کہنے, آپ نے انہیں سامنے سے. اچھا, جب آپ پرفارم کرتے تھے اس وقت زندگی بہت اچھی گزرتی تھی؟ بہت اچھی میری لائف گزر رہی تھی, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ہمیں پریشانی کسے کہتے ہیں. میرے بچوں نے آدھی رات کو اگر یہ کہتے ہیں بابا ہم نے فش برگر کھانا ہے, میکڈونلڈ جانا ہے, تو پی آئی ایئرپورٹ پہ ایک بنا ہوا ہے, میں وہاں لے جاتا تھا بچوں کو, اور ان کی جو تو بس ایسے لائف گزری, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا پریشانی کیا. بچے اسکول میں جا رہے ہیں, اچھی یونیفارم ان کو لے کے دی, اچھی شاپنگ کر رہے ہیں, عید بقرعید آتی تھی, ماہ رمضان, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا, خوشیوں میں دن گزر رہے تھے. لیکن ان کی رحلت کے بعد میں, ایکسیڈنٹ کے بعد میں تو یہ کنڈیشن ہوگی کہ میرے بچوں نے کئی ہفتوں تک چھانبور بھی کھایا. اچھا. جی ہاں, 3 ڈبے والے سے لے کے, مجھے نہیں بتاتے تھے, چھانبور میں چینی ڈالتے تھے جب اسکول جاتے تھے, تو وہ کچھ مہینے تک انہوں نے فیس بھی نہیں لی, جو ٹیچر تھی. اس کے بعد میں کب تک وہ میری پھر انہوں نے نکال دیا بچوں کو, تو میرے بچوں کو بے ہوش ہو گئے وہ, کیونکہ کھانا نہیں ملا. وہ چھانبور کھاتے تھے اس میں چینی ملا کے. تو جب وہ پتہ چلا کہ وہ ٹیچر گھر پہ آئی, بولی ہم نے نہیں کچھ کہا, بچے کو پتہ نہیں کیا ہوگا, ڈاکٹر کے لیے انہوں نے کھانا نہیں کھایا کئی دنوں سے, ہفتوں سے. تو پھر مجھ سے رہا نہیں گیا, پھر میں نے میڈیا کا رخ کیا. اچھا, یہ بتائیں جب اس دن شہادت ہوئی 30 جون کو امجد شہید صابری کی 2016 میں, آپ ان کے ساتھ تھے, کیا واقعہ پیش آیا تھا اس دن؟ اچھا چلیے یہ بتائیں کہ ایک آرٹسٹ جو پاکستان کا ہے وہ کیا مطلب کیوں مشکلات میں اپنے جب زندگی گزار رہا ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد جب وہ کام چھوڑتا ہے تو بڑی کسمہ پرسی کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے. گزارنی تو نہیں چاہیے. گانے والوں کا ایک سسٹم ہے, جب مغلیہ سلطنت ہوا کرتی تھی تو مسلمانوں کی بڑی حکومت رہی ہے برصغیر پاک و ہند میں, تو گانے بجانے والوں کا ایک سسٹم, ایک کوٹا ہوتا تھا ان کی دربار میں. ان کے لیے سال کے راشن کا اہتمام کیا جاتا تھا, ان کو دربار میں ان کو باقاعدہ ان کی ایک وہ لگتے تھے کرسی ہوتی تھی وہاں, یعنی ایک جو تخت وغیرہ جو لگتا ہے, عزت دی جاتی تھی. پھر وہ مغلیہ دور ختم ہوا, راجہ مہاراجاؤں کا دور آیا, تو گانے بجانے والوں کو جب تک بھی ان کو عزت دی جاتی تھی. پھر یہ اللہ تعالیٰ نے ایک مادر وجود میں ملک آیا پاکستان, تو ہمارے یہاں جیسے جنرل ضیاء صاحب کا دور تھا تو آرٹسٹوں کو بڑا اپریشیٹ کیا جاتا تھا. لیکن یہ جو بھٹو صاحب تک بھی صحیح تھا, ذوالفقار علی بھٹو صاحب اللہ ان کو جنت میں جگہ دے, انہوں نے بھی بڑے بڑے جو گائک تھے یا جو ادارے ثقافت ہیں وہاں سے ان کو وظیفے وغیرہ ملتے تھے. لیکن یہ کروٹ نے ایسی کروٹ بدلی کہ آرٹسٹوں کو ہماری جو پہچان تھی, ہمارا جو موسیقی تھی, اس کو کم بیک کر دیا گیا. تو قوالی ہے اس کو بگاڑ دیا گیا ہے. ورنہ آج جو ڈیفینس میں جو ممی ڈیڈی والے جو بچے ہیں, ان میں اگر قوالی, میں بڑے فخر کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ صحرا میرے پیارے دوست امجد صابری کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ جو قوالی آج ینگ ممی ڈیڈی والے بچے جو سن رہے ہیں, میں بڑی دعوے فخر کہ مجھے فخر ہے کہ میں اس بندے کی خدمت کی, اور میرے بھائیوں سے بڑھ کر, بھائی نہیں بلکہ بھائیوں سے بڑھ کر تھا. اللہ تعالیٰ امجد صابری تجھے کروڑ جنت میں جگہ عطا فرمائے. یہ آج جو قوالی جو ینگسٹر بچے جتنے یونیورسٹی میں سن رہے ہیں, یہ سارا کریڈٹ میرے بھائی امجد صابری کو جاتا ہے, میرے دوست میرے محسن امجد صابری کو جاتا ہے کہ انہوں نے قوالی. لیکن آج جو ان کے بعد اب جتنے بھی قوالی کر رہے ہیں, انہوں نے قوالی کو بگاڑ دیا ہے. بھردو جولی تاجدار حرم سے شروع ہوتی تھی قوالی گلدستہ, اس میں گانا بھی ہے, غزلیں بھی ہیں, لیکن قوالی کو بگاڑا نہیں انہوں نے. انہوں نے کالی کالی زلفیں اور یہ فلانا ڈمکانا یہ نہیں ہے. قوالی روحانیت کی طرف لاتا ہے. ہم امجد صابری نے بچوں کو روحانیت کی طرف لائے کہ بھردو جولی تاجدار حرم کیا ہے,
उनको सिखाया है, लेकिन ये शॉर्ट करके गाना कि जी यहाँ से फिर अगले जाना अगले जाना नहीं, कवाली को प्रॉपर तरीके से की जाए ताकि ये सूफियों का है ये गाना, ये कवाली सूफियों ने, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, महबूब पाक, खानगाह की कवाली है। और दूसरा, आपके इस चैनल के तसलसल से मेरी रिक्वेस्ट है हुकूमत आला से कि खुदारा मैं हाथ जोड़ रहा हूँ, दरबार जो है वह कवालों के लिए है, हमारी खानकाह कवालों के लिए, इसे बंद मत करें। क्योंकि अगर मुझे गवर्नमेंट ने मेरे लिए ऐलान किया था जब अमजद साबरी शहीद हुए थे, कायमली शाह थे यहाँ, वहाँ शहबाज शरीफ जो आजकल मिनिस्टर हैं, पहले शहबाज शरीफ वजीर आला थे, टिगर चल रहा था, पट्टी चल रही थी, जख्मी के लिए 15-15 लाख रुपए, शहीद अमजद साबरी के लिए 1-1 करोड़ रुपए जो खाली ऐलान था उनको मिल गए थे। 1-1 करोड़ क्या मिला आपको उस वक्त, क्या मिला? तसल्ली मिली हमें। मैंने मुर्तजा वहाब ने एक बच्चे के बाजू एक्सपायर हो गए थे, उनको 10 लाख रुपए दिए थे। मैंने सीएम हाउस पे मैंने एहतजाज किया। सीएम हाउस पे आपने एहतजाज किया था आज से 3-4 साल कबल। क्या अपील कर रहे हैं? भैया मैंने इतनी अपीलें की हैं, आप तो अपील कर रहे हो, मैंने अपीलें की हैं, इतना मैं घर से पैदल गया हूँ। अच्छा, जी हाँ, पैदल। कहाँ पर? सीएम हाउस। ये करंगी से आप सीएम हाउस पैदल जी जी जी, पैदल तक गया हूँ। अच्छा, मुझे नहीं था हिसाब किताब, जेब का अमाउंट नहीं था, पैदल तक गया हूँ। तो नहीं सुनाई, सिर्फ गवर्नर इमरान इस्माइल हुआ करते थे कोरोना के दौरान, तो मैंने एहतजाज किया। तो अल्लाह भला करे, हमारे इदारे वालों को लोग अपनी अपनी जहन से बोल देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं बोलना चाहिए। हमारे इदारे को हम में से ही है, हमारे इदारे हम में से ही हैं, वो कोई दूसरी मखलूक नहीं है। बुरा बोल देते हम लोग। उन्होंने सपोर्ट करी, बल्कि मेरी मुझे क्या कहते हैं, बिठाया, इज्जत दी, पानी पिलाया। बल्कि SHO या पता नहीं कोई पुलिस वाला था, उसने 1000 रुपये मेरी बच्चे के हाथ में बोला, साबरी साहब इजाज़त नहीं है 2 आदमियों से ज़्यादा कोरोना के दौरान। लेकिन वो मैं विद फैमिली गया, क्योंकि हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे, घर के चीज़ें मैंने बेचनी पड़ गई मुझे। तो अच्छा, सही तरीके से आपको कोई सपोर्ट नहीं मिली? नहीं, अभी गवर्नर सिंध के पास गए थे, कोई सपोर्ट? कुछ नहीं। ये बताएंगे अमजद साबरी साहब जो थे, वो कवाली के अलावा किस चीज़ों से मोहब्बत करते थे, वो थोड़ा सा सुनाओ। वो एक तो अच्छा, आज मैं एक बात बताता हूँ। ये अल्लाह की तरफ से मुझे एक और गिफ्ट था कि मैं नुसरत खान की बड़ी मशहूर चीज़ सुनता था, नहीं मैं जाना जोगी दे नाल। अच्छा, तो अमजद साबरी वही सुनते थे। अच्छा, किशोर कुमार का मैं बचपन में गाना सुनता था, मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रह गया। तो ये मैंने उनके सामने गुनगुनाया तो कहता, अरे चंदा, तेरी मेरी तो भाई तबीयत भी मिल गई। मैं तो किशोर का को मैं बड़ा शौक से गाता हूँ। मैंने अपन सा तो उन्होंने गाना मुझे सुनाया, सुना दो जरा। आ चल के तुझे मैं लेके चलूं एक ऐसे गगन के तले, जहाँ रंग भी न हो आंसू भी न हो, बस प्यार ही प्यार पले, एक ऐसी गगन के तले।